نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. صدق الله مولانا العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. سورۃ ابراہیم کی آیت نمبر 35، 36 اور 37. سر سے پاؤں تک شرک کی نجاست میں آلودہ ہونے کے باوجود قریش نہ صرف ابراہیمی ہونے کا دعویٰ کرتے تھے بلکہ اپنے مشرکانہ نظریات کی حمایت میں ان کے پاس سب سے بڑی دلیل یہی تھی کہ یہ نظریات ہمیں اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام سے وراثت میں ملے ہیں. ان آیات میں ان کے دعوے کی تردید کی جا رہی ہے. ارشاد ہوتا ہے وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ، اس وقت کو دھیان میں لاؤ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا الْبَلَدَ آمِنًا، اے پروردگار اس شہر کو امن والا بنا دے. شہر سے مراد شہر مکہ ہے جسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے آباد فرمایا تھا. اس آیت میں مرد حق آگاہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دو دعائیں مذکور ہیں، یعنی مکہ مکرمہ کو حرم اور امن بنانے کی دعا فرمائی، اور دوسرا اپنے اور اپنی اولاد کے شرک سے محفوظ رہنے کی التجا فرمائی. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے خانہ کعبہ کی عمارت کی اثر نو تعمیر کی، اور پھر اپنی بیوی حضرت ہاجرہ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو وہاں چھوڑ گئے. اس وقت یہ ایسی جگہ تھی، ایک ایسی وادی تھی جہاں پر نہ کوئی سبزہ تھا اور نہ ہی کوئی آبادی تھی، مگر اللہ رب العزت کا فرمان تھا کہ اس جگہ پر عظیم الشان اور فضیلت والا شہر آباد ہوگا. چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس شہر کے معمور ہونے کی دعا فرمائی، اور اللہ رب العزت نے ان کی اس دعا کو قبول فرمایا، جس کا ذکر قرآن حکیم میں دوسرے مقامات پر بھی آتا ہے. انسانی احساسات پر امن کا گہرا اثر ہوتا ہے، اور حیات انسانی کے رواں دواں رہنے میں بھی یہ کلیدی کردار ادا کرتا ہے. بعض علماء سے جب پوچھا گیا کہ امن اور صحت میں سے کس نعمت کی اہمیت زیادہ ہے، تو انہوں نے فرمایا کہ امن زیادہ اہمیت کا حامل ہے بنسبت صحت کے. اور پھر ایک دلچسپ مثال بھی پیش کی جاتی ہے کہ ایک بکری جس کی ٹانگ وغیرہ ٹوٹ گئی ہو لیکن اسے امن حاصل ہو، تو وہ ہر گزرتے دن کے ساتھ روبہ صحت ہوتی جائے گی، حتیٰ کہ مکمل صحت یاب ہو کر دوبارہ سے چلنے پھرنے اور کھانے پینے لگے گی. اور اس کے مقابلے میں ایک صحت مند بکری ہے لیکن وہ ایسی جگہ باندھ دی گئی ہے جہاں قریب ہی بھیڑیا بھی بندھا ہوا ہے، یعنی وہ امن میں نہیں ہے، تو یہ بکری نہ کھائے گی نہ پیے گی، حتیٰ کہ شدت خوف سے اپنی جان گنوا بیٹھے گی. تو معلوم ہوا کہ امن صحت سے بھی زیادہ اہمیت کا حامل ہے. تو اللہ رب العزت نے بھی مشرکین پر احسان جتلاتے ہوئے فرمایا کہ تمہارے ارد گرد امن و امان نام کی کوئی چیز نہ تھی سوائے حرمت والے مہینوں کے، کوئی آدمی سفر نہیں کر سکتا تھا، گویا کہ سال کے 8 مہینے تک لوگ افراتفری کے عالم میں رہتے تھے. تو اللہ رب العزت نے تم پر احسان فرمایا کہ حرم مکہ کو بالکل پرامن بنا دیا، اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دعا کی قبولیت کا نتیجہ تھا کہ اللہ رب العزت نے شہر مکہ کو امن والا شہر بنا دیا.
قرآن حکیم میں سورت تین میں اللہ رب العزت نے جن چار چیزوں کی قسم اٹھائی ہے ان میں ھذا البلد الامین فرما کر اس امن والے شہر کو بھی شامل فرمایا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے شہر مکہ کو مامون بنانے کی دعا کی اور شرک سے بھی پناہ مانگی۔ وجنبنی وبنی ان نعبد الاصنام، اے پروردگار مجھے اور میری اولاد کو بتوں کی پوجا سے دور رکھنا۔ یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ اللہ کے نبی تو کفر و شرک بلکہ ہر گناہ سے پاک ہوتے ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ کی طرف سے گارنٹی حاصل ہوتی ہے کہ وہ کسی معصیت میں، کسی غلطی میں، گناہ میں مبتلا نہیں ہوتے، تو اس صورت میں ابراہیم علیہ السلام کی طرف سے بت پرستی میں ملوث نہ ہونے کی دعا کا کیا مطلب ہے؟ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت کے انبیاء جس قدر بلند مرتبت ہوتے ہیں اسی قدر وہ اللہ سے زیادہ ڈرنے والے ہوتے ہیں، اور اسی بنا پر وہ اللہ تعالیٰ کی کبریائی کے سامنے ہمیشہ عاجزی اور انکساری کا اظہار کرتے رہتے ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام کی یہ دعا بھی اللہ کے حضور نیاز مندی کی ایک علامت ہے۔ تفسیر معالم عرفان میں ہے کہ امام رازی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بت دو قسم کے ہوتے ہیں، جو بت کسی خاص شکل و صورت پر بنایا گیا ہو، گھڑا گیا ہو، اسے صنم کہتے ہیں، اور جو بغیر شکل کے ان گھڑا ہو وہ وثن کہلاتا ہے۔ عربوں میں بھی دو قسم کے بت پائے جاتے تھے جن کی وہ پوجا کرتے تھے۔ حدیث شریف میں صلیب کو بھی وثن کے نام سے تعبیر کیا گیا ہے۔ جب مشہور صحابی حضرت عادی بن حاتم، جو کہ حاتم طائی کے بیٹے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو انہوں نے گلے میں صلیب لٹکا رکھی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الق ھذا الوثن، اس بت کو اتار پھینکو۔ تو صنم ہو یا وثن ہو، یہ وہ بت ہوتا ہے جس کے متعلق یہ گمان ہو کہ یہ نفع نقصان کا مالک ہے، یا حاجت روائی کر سکتا ہے، یا ہماری مشکل آسان کر سکتا ہے۔ تو اس قسم کے بت خانہ کعبہ میں اور اس کے ارد گرد رکھے ہوئے تھے۔ صفا اور مروہ پہاڑیوں پر بھی بت موجود تھے اور مکے کے لوگ ان کی پرستش کرتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بارگاہ رب العزت میں دعا کی کہ انہیں اور ان کی اولاد کو اصنام سے پاک رکھا جائے۔ مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا من ذریتی کے الفاظ کے ساتھ ہیں، اور جس کا مطلب ہے کہ دعا پوری نسل ابراہیمی کے لیے نہیں تھی بلکہ اس میں سے بعض کے لیے تھی۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ ابو جہل وغیرہ آپ کی نسل میں اور آپ کی اولاد میں ہونے کے باوجود شرک پر اڑے رہے اور اسی پر ان کی موت آئی۔ البتہ آپ کی سلبی اولاد یعنی آپ کے براہ راست بیٹے مکمل طور پر شرک سے مبرہ رہے، محفوظ رہے، اور فرماتے ہیں کہ دعا کی قبولیت کا یہی مطلب ہے۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بتوں کی کارگزاری کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اللہ رب العزت کی بارگاہ میں مزید عرض کیا رب انہن اضللن کثیرا من الناس، اے پروردگار ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا ہے۔ یہاں پر پھر سوال پیدا ہوتا ہے کہ بت تو پتھر اور مٹی کے بنے بے جان بت ہی ہوتے ہیں، وہ کسی کو گمراہ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ وہ خود تو گمراہ نہیں کر سکتے، البتہ گمراہی کا سبب بن جاتے ہیں۔ انہی بتوں کی پوجا کر کے لوگ گمراہی کے گڑھے میں گرے، لہذا اسے بتوں کی گمراہی سے تعبیر کیا گیا ہے۔ اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آگے یہ بھی عرض کیا میرے پروردگار فمن تبعنی فإنہ منی، جس نے میری پیروی کی وہ مجھ سے ہے، یعنی میری جماعت کا آدمی ہے، اور جو آپ کے گروہ میں شامل ہو گیا وہ حنیف ہو گیا اور اس نے اللہ کی توحید کو تسلیم کر لیا، ایسا شخص کفر اور شرک سے بیزار ہو گیا۔ ومن عصانی، اور جس نے میری نافرمانی کی فإنک غفور رحیم، تو اللہ آپ بخشنے والے مہربان ہیں۔ تحمل و بردباری اور رافت و شفقت کے پیکر سیدنا ابراہیم علیہ السلام بڑے باادب اور دھیمے انداز میں دعا کے بعد بارگاہ رب العزت میں عرض کرتے ہیں کہ میری دعوت پر لبیک کہتے ہوئے جو غیر اللہ کی عبادت سے باز آ جائے وہ میری جماعت میں سے ہے، اور جو طریق ہدایت سے اعراض کریں ان کا معاملہ
آپ کی رحمت و غفران کے سپرد ہے، چاہے تو آپ انہیں بخش دیں اور چاہے تو انہیں عذاب دیں۔ سورۃ مائدہ میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس سے ملتی جلتی التجا کا ذکر ان الفاظ میں ہے کہ ان تعذبہم فانہم عبادک وان تغفر لہم فانک انت العزیز الحکیم، کہ اگر آپ انہیں سزا دیں تو یہ آپ ہی کے بندے ہیں، اور اگر آپ انہیں معاف کر دیں تو آپ غالب اور حکمت والے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی عرض کیا کہ ربنا انی اسکنت من ذریتی، اے پروردگار میں نے بسایا ہے اپنی اولاد میں سے یہاں پر، یعنی ساری اولاد نہیں بلکہ اس میں سے بعض کو آباد کیا۔ آپ کے بیٹوں میں سے حضرت اسحاق علیہ السلام تو شام اور فلسطین کے علاقے میں ہی رہے، البتہ حضرت ہاجرہ اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کو مکہ مکرمہ کی بے آب و گیا زمین میں آباد فرمایا۔ تو فرمایا کہ میں نے بسایا ہے اپنی اولاد میں سے بواد غیر ذی زرع، کھیتی باڑی کے ناقابل وادی میں، کیونکہ یہ علاقہ گرم، خشک، پتھریلا اور بے آب و گیاہ علاقہ ہے، جہاں پر بارش کے علاوہ سیرابی کی کوئی صورت نہیں، اور یہاں پر بظاہر کشش کا کوئی سامان موجود نہیں، مگر اللہ رب العزت نے اپنے محترم گھر کے لیے اسی خطہ کو منتخب فرمایا۔ اب اسی بیت اللہ شریف کی کشش کا یہ عالم ہے کہ اطراف عالم سے لوگ کھنچ کھنچ کر یہاں پہنچ جاتے ہیں، سخت گرمی ہو یا سردی، بارش ہو رہی ہو یا آندھی چل رہی ہو، 24 گھنٹے میں کوئی ایک لمحہ بھی ایسا نہیں آتا جب اللہ کے گھر کا طواف نہ ہو رہا ہو۔ عاشقان الہی کی بستی ہے، ایک دفعہ جا کر تسلی نہیں ہوتی، اور ہر شخص کی خواہش ہوتی ہے کہ وہاں کی حاضری کا بار بار موقع ملتا رہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے کہ قیامت کے قریبی زمانہ میں عرب کی سرزمین سبززار اور باغات میں تبدیل ہو جائے گی، اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر سبزہ اور باغات کی ابتدا ہو چکی ہے۔ مکہ اور مدینہ کی شہراؤں پر بھی درخت لگائے جا رہے ہیں، عرفات کے پورے میدان میں درختوں کی لمبی لمبی قطاریں اب نظر آ رہی ہیں، اور اس طرح جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشن گوئی پوری ہو رہی ہے۔ تو فرمایا کہ میں نے بسایا اپنی اولاد میں سے بے آباد زمین میں، عند بیتک المحرم، آپ کے محترم گھر کے پاس۔ حدیث شریف میں آتا ہے جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان مبارک ہے کہ اللہ رب العزت نے جس دن سے زمین کو پیدا فرمایا ہے اسی دن سے اس خطہ ارض کو عزت والا مقام عطا فرمایا ہے، یہاں پر لڑائی جھگڑا قطعی حرام ہے۔ فتح مکہ کے دن اللہ رب العزت نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اجازت دی تھی کہ اگر کافر مقابلہ کریں تو ان کے خلاف ہتھیار اٹھا سکتے ہیں، وگرنہ اس کے بعد قیامت تک کے لیے یہ سرزمین واجب الاحترام ہی رہے گی۔ فرمایا میں نے اپنی اولاد کو یہاں اس لیے آباد کیا ہے، ربنا لیقیم الصلاۃ، اے پروردگار تاکہ وہ نماز قائم رکھیں۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی دعا میں اپنی اولاد کے لیے نماز جیسی اہم ترین عبادت کا ذکر فرمایا۔ نماز کا قیام ایک عظیم مقصد ہے جسے انبیاء علیہ السلام خود اختیار کرتے ہیں اور دوسروں کو تلقین کرتے آئے ہیں۔ نماز کے بغیر انسان کا تعلق اپنے پروردگار کے ساتھ درست نہیں رہ سکتا۔ نماز کوئی ایسا معاملہ نہیں کہ جس نے چاہا ادا کر لی اور جس کے دل نے نہ مانا اس نے چھوڑ دی، بلکہ یہ تو اہم ترین عبادت ہے جس کی دعا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے لیے فرمائی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے یہ بھی عرض کیا کہ اے پروردگار فجعل افئدۃ من الناس تہوی الیہم، لوگوں کے دلوں کو ان کی طرف مائل فرما دینا، اور آپ نے بعض لوگوں کے لیے دعا کی جو مستجاب ہوئی، اور اب دنیا کے تمام انسان تو اس سرزمین کی طرف نہیں آتے، البتہ کچھ اہل ایمان نہایت ذوق و شوق کے ساتھ اللہ کے اس گھر کی زیارت کے لیے دور دراز کا سفر اختیار کرتے ہیں، یہاں پر تجارت بھی کرتے ہیں اور دل کی پیاس بھی بجھاتے ہیں۔ ابراہیم علیہ السلام نے اس بستی کے باشندوں کے لیے یہ دعا بھی فرمائی کہ اے پروردگار ورزقہم من الثمرات، ان کو پھلوں سے رزق عطا فرما۔
اللہ رب العزت نے آپ کی یہ دعا بھی قبول فرمائی۔ اس بے آب و گیاہ زمین میں کہیں کہیں کھجور کے نخلستان یا ریگستان کے کسی حصہ میں تربوز تو ہو سکتا ہے، مگر عام پھلوں کا سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا، مگر اللہ نے ایسا انتظام کر دیا کہ دنیا بھر کے بہترین پھل تر و تازہ حالت میں اس سرزمین کی طرف پہنچ رہے ہیں۔ تو فرمایا کہ ان کو پھلوں کے ذریعے سے روزی عطا فرما، لعلہم یشکرون، تاکہ یہ شکریہ آپ کا ادا کریں۔ اور اسی صورت میں پہلے گزر چکا ہے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکریہ ادا کرو گے تو میں مزید عطا کروں گا۔ مگر عام طور پر انسان، ان الانسان لظلوم کفار، انسان بے انصاف اور ناشکر گزار ہی ہوتے ہیں۔ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کے حق میں یہی دعا فرمائی کہ وہ اپنے پروردگار کے شکر گزار بندے بن جائیں۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی اپنی نعمتوں کی قدردانی نصیب فرمائے اور ان نعمتوں پر شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔